You blame yourself for habits and reactions that fall somewhere between less than ideal and moderately screwed up. Like, ऐसे नहीं कर लेती, मैं ऐसे कर लेती, मैंने ऐसे क्यों किया, मैंने वैसे क्यों किया, मुझे चुप रह जाना चाहिए था, मैंने कल मुझसे एक हरकत हुई और मुझे सामने वाले की तबीयत का भी पता है, सामने वाले के मिजाज का भी पता है, लेकिन अपनी लय में मैंने कोई ऐसी बात कर दी जिसका मुझे बाद में खुमियाजा भरना पड़ा. अब मुझे अपनी ज़ात पे गुस्सा आ रहा है कि तुम्हें पता भी है, तुम्हें समझ भी है, ये तुमने किया क्या है. Why did you bring this up on yourself? तुमने अपने ऊपर, ये तुमने अपने साथ किया, ये तुम अपने ऊपर लेकर आई हो, अब तुम्हें गुस्सा करने का हक़ नहीं है. और मैंने सेल्फ कंपैशन कैसे दिया अपने आप को. मैंने कहा ठीक है, उस मोमेंट में मैंने बहुत कैलकुलेटेड थिंकिंग नहीं की, लेकिन क्या ये नुकसान, क्या ये नुकसान है? नहीं. क्या ये किसी की मोहब्बत जताने का या अपना हक़ समझने का तरीका है? हाँ. क्या मुझे इस बात से प्रॉब्लम है? हाँ है. मुझे किसी के रवैये से प्रॉब्लम है और मैं अपने आप को ये ब्लेम कर रही हूँ कि मुझे उसका रवैये के पता भी, और मैंने अपने आप को इस पोजीशन में क्यों डाला. तो हम इंसान हैं, हमारे मुंह से कोई बात, हमारी जो हम जज्बात में बह के अच्छी बुरी किसी हाई में कर जाते हैं, क्या हमें वो करने का हक़ नहीं है? बिल्कुल है. हमें वो बात करने का हक़ भी है. हमें वो बात समझ ना आए किसी वक्त में कोई बात, तो क्या इसमें कोई बुरी बात है? नहीं, कोई बुरी बात नहीं है. इंसान है और हम बात समझें ना समझें या कभी हमसे कोई गलती हो जाए तो इसमें बुरा क्या है. हम इरिटेट किस बात से हो रहे हैं कि मुझसे ये क्यों हुआ. हम इस बात से इरिटेट हो रहे हैं कि मुझसे ये क्यों हुआ. माएँ अक्सर कहती हैं, आई हैड दिस रिसेंटली कॉन्वर्जेशन में एक क्लाइंट के साथ ये बात हो रही थी कि मैं फिर ऐसा क्यों करती हूँ, जब मुझे समझ भी है, जब मुझे पता भी है, जब मैं इस पाथ पे हूँ भी, जब मैं सेल्फ लर्निंग कर भी रही हूँ, तो फिर मैं ऐसा क्यों करती हूँ. और फिर उसके बाद जो मैं गिल्ट महसूस करती हूँ. इस चीज़ को एड्रेस इस तरह से किया जाता है कि सबसे पहले हम ये समझते हैं कि पेरेंट बनने का मतलब है अक्ल कुल. अब हमें पता है. अच्छा, अक्ल कुल किस सेंस में? कोई मुझसे पूछेगा कि क्या कह रही हो, अक्ल कुल तो नहीं आती है हमें. अब अगर 20 साल का बच्चा बच्ची जो है वो पेरेंट बन गए हैं, उसमें तो 20 साल में तो इंसान का ब्रेन ही पूरी तरह से डेवलप नहीं होता, लेकिन अब वो माँ बाप बन गए तो क्या अब उनको दुनिया का सारा फहम आ गया है, उनको हर चीज़ की समझ आ गई है. हमारे यहाँ जो हमारा एक सिस्टम है, हमारे बुज़ुर्ग, हम 50 के भी हो जाएं, 60 के भी हो जाएं, लेकिन अगर हमारे साथ हमारे बुज़ुर्ग हैं तो हम यूजुअली हम उनकी इजाज़त लेते हैं. एक अदब है, हम उनसे पूछते हैं या हम उनको बताते हैं. पूछते नहीं हैं तो एटलीस्ट बताते ज़रूर हैं, हम ये कर रहे हैं, ये हमारे डिसीजंस हैं, या हमने ये कर लिया है, हम जाके उनको बताते हैं. राइट, डिपेंडिंग आपका क्या रिलेशनशिप है आपके बुज़ुर्ग के साथ. तो हम हमेशा एक लेवल पे हम बच्चे भी हैं और एक लेवल पे हम पेरेंट भी हैं. अगर हम एक लेवल पे पेरेंट हैं तो हम अपने आप को देख कैसे रहे, हम ये देख रहे हैं कि ये जो छोटे बच्चे हैं इन पे हमारा कंट्रोल है. राइट, इन पे हमारा कंट्रोल है और हम इनको वैसे चला सकते हैं. और मैं वो गलतियाँ, सबसे कॉमन जुमला क्या है, मैं वो गलतियाँ नहीं दोहराऊँगा या दोहराऊँगी जो मेरे चाइल्डहुड में मेरे साथ हुई, और मैं इन बातों का ख्याल रखूँगी ताकि मेरे बच्चे को वैसे सफ़र ना करना पड़े जैसे मुझे करना पड़ा था. आई टोटली लव एंड रिस्पेक्ट माई पेरेंट्स, लेकिन सम थिंग्स वर नॉट राइट एंड आई एम गोइंग टू चेंज दोज थिंग्स. बहुत अच्छी सोच है, शाबाश, फैंटास्टिक, बहुत अच्छी सोच है. क्वेश्चन नंबर 1 ये है, आपने सोच लिया लेकिन उसको अप्लाई कैसे करोगे? क्या चीज़ समझ रहे हो? पहली चीज़ क्या समझ रहे हो? पहली चीज़ मैं ये समझ रहा हूँ, अगर मैं अपने आप से ये कह रहा हूँ तो मैं पहली चीज़ पता क्या समझ रहा हूँ कि मुझसे ना वो गलतियाँ ही नहीं होंगी. मुझे ना सब कुछ बड़ा क्लियरली नज़र आएगा और मैं बहुत प्रैक्टिकली हर चीज़ को बड़े अच्छे से संभाल सकूँगा और संभाल सकूँगी. गलती यहीं पर हो गई. नथिंग इज़ परफेक्ट. आपको लगता है कि आप अंडरस्टैंड कर रहे हो, लेकिन व्हेन यू आर इन दिस सिचुएशन, व्हेन यू आर टेस्टेड, व्हाट कम्स आउट, जो आता है वही बाहर निकलेगा. या जो सीखा है और सीख रहे हो वो आहिस्ता आहिस्ता अप्लाई कर सकोगे. मतलब क्या है इस बात का? अगर मैं इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करूं, मुझे पता है कि चीखना चिल्लाना मेरे बच्चों के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन मैंने भी प्रैक्टिस नहीं की है.
اور میری پہلی دفعہ ہے کہ میرا چھوٹا بچہ جو ہے نا وہ کسی بات پہ بضد ہے اور ایڑیاں رگڑ رگڑ کے رو رہا ہے، اور میری نیند پوری نہیں، اور میں نے شاید صحیح سے کھانا بھی نہیں کھایا ہوا، اور مہمان بھی آئے ہوئے تھے، اور شور شرابہ بھی گھر میں تھا، اور شاید سوئے بھی میں صحیح طرح سے نہیں ہوں، اور میرا بچہ بھی بہت کولکی ہے یا تنگ ہو رہا ہے، اور میں مطلب کہ فزیکلی ایموشنلی میں ڈرینڈ ہوں. میں نے پہلے کیا سوچا تھا بچہ ہوتے وقت پریگننسی کے دوران، یا میں اگزامپل دے رہی ہوں کسی بھی خاتون کی یا کسی بھی مطلب کہ ہسبینڈ یا فادر کی، کہ میں اپنے بچے پہ ویسے نہیں چیخوں گا چلاؤں گا جیسے کہ ہمارے گھر میں ہم بچوں پہ چیخا چلایا جاتا تھا. سوچ اچھی تھی، لیکن آپ کے اندر کیا ہے؟ آپ کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ کرنا نہیں ہے، لیکن کیا پریکٹس ہے کہ یہ کرنا نہیں ہے؟ تو جب آپ کو آپ کی جاب پہ پریکٹس کرنے کی پہلی مشق آئی، پہلی ڈرل آئی، تو کیا ہوا؟ کیا نکلا اندر سے؟ چیخنا چلانا، فرسٹریشن. کیوں آتا یہ ہے؟ امیڈیٹ جو ہمارا جو ایک ریاکشن ہے وہ وہی ہوگا جو ہمیں آتا ہے، وہ نہیں ہو سکتا جو ہمیں دور سے لگ رہا ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. اس کی پریکٹس ضروری ہے. اچھا ٹھیک ہے، ریاکشن وہ آ گیا جو ہمیں آتا ہے اور انسٹنٹلی ہمیں آتا ہے. ہم نے تو کہا تھا ہم یہ نہیں کریں گے، پھر ہم نے یہ کیوں کیا؟ اب کیا کرو گے؟ اب کیا؟ اب ہم نے وہ کر دیا جو ہم نے کہا تھا کہ ہم نہیں کریں گے. اب کیا ہم کریں؟ اب ہم اپنے آپ کو کہیں گے کوئی بات نہیں ہے، پریکٹس میکس سم تھنگ بیٹر. اچھے کی پریکٹس کریں گے. اب میری ریکگنیشن، ریئلائزیشن، اویئرنیس میں ایک چیز آ گئی، یہ میں نے کیا تھا، یہ میں نے نہیں کرنا تھا، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. اگلی دفعہ آئی شوڈ بی پریپیئرڈ فار اٹ. اس کے بارے میں ریڈ کرتا ہوں، اس کے بارے میں بریدنگ ایکسرسائز، اس کے بارے میں اویئرنیس اپنی ذات کے اندر کریٹ کرتی ہوں. میں یہ دیکھتی ہوں کہ میں ہائپر کب ہو جاتی ہوں، میرا نروس سسٹم کیا ہے، میرا نروس سسٹم ڈس ریگولیٹ کیسے ہوتا ہے، میں کسی بھی سچویشن میں کیا سیلف بلیمنگ، سیلف لودنگ کر رہی ہوتی ہوں. یو ہیو ٹو سٹ ود یور سیلف. You have to sit with yourself. یہاں پہ ایک ٹینجنٹ میں ڈالنا چاہتی ہوں. ہم نا بہت انکمفرٹیبل ہوتے ہیں اور بہت ان ایزی ہوتے ہیں جب کوئی ہمیں آ کے بتاتا ہے کہ میرے ساتھ یہ پرابلم بھی ہے، یہ پرابلم بھی ہے، یہ پرابلم بھی ہے. اب آپ کا فرسٹ انسٹنکٹ ہوتا ہے میں اس کو سلیوشنز بتا دوں، یہ سلیوشنز جو ہے نا وہ میری سن لے اور اپلائی کرے اور جا کے کر لے. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہوتا. اور پھر جب وہ بندہ بار بار پرابلم لے کر آنا شروع ہوتا ہے تو آپ اور انکمفرٹیبل ہو جاتے ہو. ہم اپنی ذات کے ساتھ بھی ایسے ہیں. ہم جب بار بار ایک پرابلم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم سیلف لودنگ میں چلے جاتے ہیں. سیلف کمپیشن تو دور کی بات ہے، ہم اپنے آپ کو برا بھلا کہنے لگ جاتے ہیں کہ تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے. اور پھر ہم تیسری چیز پتہ کیا کرتے ہیں؟ تیسری چیز پھر ہم اپنے آپ کو نم کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنا دھیان ادھر ادھر بڑھانا شروع کر دیتے ہیں. میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے لائف میں کرائسس چل رہا ہے، مطلب شادی کا رشتہ بکواس ترین چل رہا ہے، پیرنٹنگ بکواس ترین ہو رہی ہے، لیکن گھر میں عالی شان دعوت چل رہی ہے، پورے محلے کو بلایا ہوا ہے، خاندان کو بلایا ہوا ہے، شادی رکھ دی ہے، منگنی رکھ دی ہے، کسی کا بچے کا نکاح رکھ دیا ہے، یا کسی کا عقیقہ رکھ دیا، یا ایسے ہی سب کو بلا لیے کہ آؤ چلو مل کے بیٹھیں گے، کھائیں گے پیئیں گے. وائی؟ اٹ از ویری انکمفرٹیبل ٹو ایڈریس کہ ایشو کیا ہے. آپس میں بات نہیں کر رہے میاں بیوی، لیکن جی تیار ہوئے ہیں بڑے اچھے سے اور محفلوں میں گھنٹوں بیٹھے اور گپ شپ لگ رہی ہے. وائی؟ اس محفل کو سجانے سے پہلے دل کو کلیئر کرنا، اپنے مسئلے کو حل کرنا، بات چیت کرنا از سو ڈیفیکلٹ. تو ہم نم کر لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم اتنے بزی ہو جاتے ہیں ہمیں ایڈریس ہی نہ کرنا پڑے. اور میں نے ایک لائیو میں یہ بھی کہا تھا اور اس کی پھر شاید ریل بھی بنی تھی کہ ٹائم گزر جاتا ہے، مسئلے حل نہیں ہوتے. کر لو جتنی دعوتیں کرنی ہیں، چلے جاؤ جتنے ویکیشنز پہ جانا ہے، چلے جاؤ جتنے حج عمرے کرنے ہیں، پھنس جاؤ کسی اور کے مسئلوں کو سولو کرنے میں. لیکن اگر اپنے گھر میں اپنے شوہر، اپنے بیوی، اپنے بچے، اپنے پیرنٹس کے ساتھ جو ایشوز ہیں، جو انسیٹلنگ ایشوز، اپنی ذات کے جو انسیٹلنگ ایشوز ہیں، اپنی ذات کے، آپ کسی کو تو فکس کر نہیں سکتے، آپ اپنی ذات کو فکس کر سکتے ہو، اپنی ذات کو بہتر بنا سکتے ہو، آسان بنا سکتے ہو. تو آپ کی اپنی ذات کے جو ایشوز ہیں ان کو کیسے حل کرنا ہے، اس بارے میں کیا کرو گے. سو یو سی دا 3 steps. میں نے تو یہ کرنا ہے، مجھے تو پتہ ہے میں نے یہ کرنا ہے. لیکن جب when you are on job, what is in you will come out. It's just like a normal thing. مطلب جیسے منہ چبا کے کھانا کھانا آتا ہے ویسے ہی کھانا کھاؤ گے نا. مطلب ناک سے تو کھانا کھانا شروع نہیں کر دو گے.
پریکٹس کیا کرنی ہے، پریکٹس کرنے کے مائنڈفلی کیسے کھانا کھاتے ہیں، اپنی ڈائٹ کو کم کیسے کرتے ہیں. میں صرف ایگزامپلس دے رہی ہوں تاکہ بات کلیئر سمجھ میں آ جائے. اور تیسری چیز کیا ہے، جب ہم پریکٹس بھی نہیں کرتے، ہم اویئر بھی ہوتے ہیں لیکن ہم پریکٹس بھی نہیں کرتے، ہم کچھ فکس بھی نہیں کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو انکمفرٹیبل نہیں فیل کرنا چاہتے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو نم کر لیتے ہیں، ہم اس چیز سے بھاگتے ہیں اور پھر ہم کیا کرتے ہیں، پھر ہم بیٹھ کے محفلوں میں شکایت کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارم بن صفیہ کے چینل پہ ایجوکیشنل ویڈیوز اور کانسیپٹس کو سیکھتے رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.